बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। मेरा नाम हया ईमान जाहिद है और मैं ऑर्गेनाइज़र्स का तहे दिल से शुक्रिया करना चाहती हूँ कि आज मुझे ये मौका दिया गया है। आई एम रिप्रेजेंटिंग द लीगल एड सोसाइटी एज द सीईओ एंड वन ऑफ द फाउंडिंग मेंबर्स। एंड शुरुआत मैं वहीं से करूँगी कि हमारा जो इदारा है उसकी जिद्दोजहद क्या रही है, उसका बुनियादी मकसद क्या था। लीगल एड सोसाइटी एक निजी इदारा है, एक एनजीओ है जो पाकिस्तान भर में कानूनी आगाही फराहम करने की मुहिम में लगा हुआ है, कानूनी नुमाइंदगी और एक अवेयरनेस फैलाने की कोशिश कर रहा है आम आवाम के लिए, ताकि वो कानूनी तौर पर बाइख्तियार हों और आम इंसान जो है इस कानूनी निज़ाम को समझ सके और उसको अपने मफाद के लिए सही से इस्तेमाल कर सके। हमारी बुनियाद जस्टिस नासिर असलम जाहिद साहब ने रखी थी सन 2013 में। नासिर असलम जाहिद साहब सूबे के चीफ जस्टिस रह चुके हैं। उसके बाद वो आला अदलिया में यानी सुप्रीम कोर्ट एलिवेट होके वहाँ भी जज रहे थे और रिटायरमेंट के बाद उन्होंने अपनी बाकी की ज़िंदगी इसी मूवमेंट में डेडिकेट कर दी, क्योंकि उनको एक बात समझ आ गई थी बेंच पे इतने साल बैठने के बाद कि कानून शायद कुछ प्रोमिसेस दे रहा है लिखत में, लेकिन असलियत कुछ और है। तो एक बढ़ता हुआ फासला था जो उनको दिख रहा था और उन्होंने ये दायरा इसीलिए कायम किया लाइक माइंडेड पीपल के साथ, ताकि इस बढ़ते हुए फासले को कम किया जाए। वो फासला जो कानून नाफिज करने वाले और जो कानून के राइट्स बेरर्स हैं, जस्टिस सीकर्स हैं, उनके बीच में। तो यही मिशन लीगल एड सोसाइटी की रही है और इसके काम करने के तरीक़ेकार पे आज मैं रोशनी डालूंगी और ख़ास तौर पे उन टूल्स या उन तरीक़ेकार के बारे में मैं बात करूंगी जिसकी वजह से हमें थोड़ा सा सक्सेस कम्युनिटी में मिला है। अम, सबसे पहले इम्पॉर्टेंट बात यही है कि हमारा फोकस जो है वो ख़वातीन पे ही ज़्यादातर रहा है, उसके बाद बच्चों पे, फिर बुज़ुर्गों पे, फिर अक़लियतों पे और उसके साथ साथ और वो तबके जो महरूम ट्रेडिशनली रहे हैं, चाहे वो स्ट्रक्चरल डिस्क्रिमिनेशन की वजह हो या फिर जो हमारे माशरे में एक इकोनॉमिक प्रेशर जो हमेशा इस तबके के ऊपर रहता है। तो पॉवर्टी के साइकिल्स के अंदर लोग इतने मुब्तला रहते हैं कि एक के बाद एक डिसनफ्रेंचाइजमेंट जो है वो बढ़ती ही रहती है। और हम जस्टिस का एक बहुत ही ब्रॉड व्यू लेते हैं। जस्टिस या जस्टिस नीड के मायने हमारे लिए सिर्फ नहीं हैं कि कोई अगर एक क्रिमिनल मामला हो, किसी के साथ कोई मर्डर हो जाए, असॉल्ट हो जाए, किसी के साथ फिजिकल एक लड़ाई हो जाए, बल्कि हम तो जस्टिस नीड को सोशल डायमेंशन से भी देखते हैं, इकोनॉमिक राइट्स के डायमेंशन से भी देखते हैं। यानी कि अगर एक बच्ची है उसको एजुकेशन के हक से महरूम किया जा रहा है, कोई अकलियत है उसको एम्प्लॉयमेंट कोटा के तहत जॉब नहीं मिल रही, इन सब चीज़ों के ऊपर भी हम काम करते हैं और इसके साथ साथ हम कानूनी दस्तावेज़ात पे भी काम करते हैं और इस पे आगे चल के मैं थोड़ा एक्सप्लेन करूँगी। तो शुरुआत यही करते हैं। आज का दिन जो है वो 16 डेज ऑफ एक्टिविज्म अगेंस्ट जेंडर बेस्ड वायलेंस का हिस्सा है। ये एक ग्लोबल मुहिम है और इस मुहिम का यही मकसद है कि बार बार ज़ोर और शोर से हमें लोगों को याद दिलाना पड़ता है कि औरत का हक है कि वो महफूज रहे, उसको इज्जत मिले, चाहे वो घर के अंदर हो, घर के बाहर जाके काम करने की कोशिश कर रही है, रोज़ी रोटी कमा रही है, लेकिन उसका एक फंडामेंटल एक हक है कि जो सिस्टम है जो नाफिज किया गया है वो उसका साथ दे, उसकी आवाज़ सुने, उसकी आवाज़ में दम हो और कानून नाफिज करने वाले जो सारे महकमे और इदारे हैं, जो चाहे पुलिस हो, प्रोसिक्यूशन हो, जज हो, वो एक सेंसिटाइज तरीके में औरत को देखें और औरत के मसलों को समझें। बड़ा ज़रूरी है कि हम मिलकर इस पे एक्टिविज़्म करें, आवाज़ उठाएं, डेटा शेयर करें, अपने मेथडोलॉजी सामने लेकर आएं, हम अपने काम करने के तरीके को शेयर करें दूसरे लोगों के साथ। क्योंकि जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो जैसे मैंने पहले कहा, किताब की हद तक तो बहुत सारे हैं, बहुत अच्छे लगते हैं। हम अपने क़वानीन को अगर करीब से देखते हैं तो ऐसे लगता है कि जैसे जिनीवा या हेग में अच्छे माहौल में बैठकर बड़ी ज़ोर शोर और डिबेट के साथ लोगों ने ये लॉ मेकिंग की है। लेकिन जब हम ग्राउंड पे देखते हैं, ग्रास रूट रियलिटी देखते हैं, तो बहुत ज़्यादा एक डिस्कनेक्ट होता है in terms of the promises that the law is making on paper and the actual practices in our society. तो एक बहुत बड़ा गैप है
इसीलिए बड़ा ज़रूरी है कि हम यकजा होकर इस पे बात करते रहें, आवाज़ उठाते रहें और डेटा और अपने एक्सपीरियंसेस एक साथ शेयर करें, ताकि हम आगे सीख सकें कि वो सॉल्यूशंस क्या हैं जो हमारे कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में काम करते हैं और उनको हम मिलकर किस तरह बढ़ा सकते हैं। सबसे पहली बात समझने की यही है कि हमारे जो जस्टिस का निज़ाम है, इसमें 26 लाख से ज़्यादा केसेस ज़ेर इल्तवा हैं। 3400 के करीब जो हैं वो जज हैं। तो जैसे मैंने पहले कहा कि इंसाफ का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि एक कचहरी में आप जाएंगे, कचहरी में आपको एक फॉर्मल ऑर्डर मिलेगा जज के थ्रू, और उसके बाद जो है आपको इंसाफ आसानी से मिल जाएगा, वो ऑर्डर एग्जीक्यूट भी हो जाएगा। ये एक कम्युनिटी का वादा होना चाहिए जिसके अंदर हर किसी की आवाज़ सुने, और इंसाफ पाने के लिए वो ऑटोमेटिकली जेल की बैरक तक इंसाफ पाकिस्तान में नहीं आ रहा, आपके घरों तक, गांव गोट तक पहुंच नहीं रहा। तो कम्युनिटीज़ को बाइख्तियार करके उनको हमने इस तरह तैयार करना है कि वो पहला कदम इंसाफ की तरफ उठा सकें। तो एक्सेस का बहुत बड़ा मसला है। ये गैप्स क्यों हैं? आई थिंक वसाइल का ही मसला है। कोर्ट जाना आसान नहीं है, कोर्ट एक्सेसिबल भी नहीं होता। समझ नहीं आती लोगों को कि किस तरह कोर्ट जाएं। वकील, मुफ्त वकील जो है वो मिलना और भी ज़्यादा मुश्किल होता है। तो एक्सेस की जो प्रॉब्लम्स हैं, उनका वो वजूहात यही हैं कि पैसे का मसला है, फासले का मसला है, और सोसाइटी के अंदर डर भी बहुत ज़्यादा है। धमकियां मिलती हैं लोगों को अगर वो कोई लीगल एक्शन उठाना चाहें, ख़ास तौर पे जो सर्वाइवर्स होते हैं जिनसी तशद्दुद के। सिस्टम का एक डर भी होता है। डर की वजह यही होती है कि आपको समझ नहीं होती। फिर मैंने कानूनी दस्तावेजात की बात की। अगर आपके पास शनाख्ती कार्ड नहीं है तो आपकी तो कोई हैसियत ही नहीं है। स्टेट की जो भी जिम्मेदारी होती है कि वो आगे बढ़ के आपको तहफ़्फ़ुज़ात दे, आपको प्रोटेक्ट करे, एक्शन ले, वो चीज़ें एक्टिवेट ही नहीं होती जब तक आपके पास लीगल शनाख्त नहीं हो या आइडेंटिटी नहीं हो सिस्टम के सामने। हमारे पास बहुत सारे ऐसे लोग आते हैं जिनके बेसिक मसले होते हैं। एनआईसी रिन्यू करना है, एनआईसी के अंदर मज़हब गलत रिकॉर्ड हुआ है, मैरिटल स्टेटस बदलना है, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो सिविल दस्तावेज़ात का बहुत बड़ा मसला है। अगर आपके पास ये चीज़ें इन ऑर्डर नहीं होंगी, आप एक एफआईआर नहीं दर्ज करा सकते, आप तो आजकल सिम कार्ड भी नहीं ले सकते, आगे बढ़ के काम करता है। उसके बाद एक माशी डिसएम्पावरमेंट या हेल्पलेसनेस का भी बहुत बड़ा इशू है। लोगों को अंदाज़ा ही नहीं है कि प्रॉपर्टी राइट्स उनके क्या होते हैं। ख़ास तौर पे ख़वातीन के लिए इनहेरिटेंस राइट्स का बहुत बड़ा मसला है। कई 100 केसेस हमारे पास आए हैं जहाँ बहनों का यही रोना होता है कि वालदेन की फौतगी के बाद जो भाई हैं घर के अंदर, मर्द हजरात हैं, वो उनसे, उनको या बता नहीं रहे या उनको दे नहीं रहे, या जबरन तौर पे उनसे उनके हकूक जो हैं वो ले लिए जाते हैं। तो इससे जो है औरतें जो है वो बहुत ही माली तौर पे, माशी तौर पे जो है वो वीक हो जाती हैं। ये कुछ वजूहात हैं फॉर द एग्जिस्टिंग डिस्पैरिटी एंड इनजस्टिस एंड डिस्क्रिमिनेशन इन द सिस्टम विच होल्ड्स आवर women बैक, holds women back across years, in fact across generations। तो ये इलिटरेसी जो है, ये पॉवर्टी जो है वो जनरेशनल हो जाती है और वो आगे पास ऑन की जाती है। शुरू मैंने यही की कि 26 लाख से ज़्यादा केसेस कोर्ट्स में पेंडिंग हैं। कोर्ट जाना आसान नहीं है। अगर आप एक सिंपल सिविल मैटर के लिए भी जाएंगे तो 6 से 7 साल तो कहीं नहीं गए। तो क्या गरीब इंसान के पास वो लग्जरी है ऑफ इन्वेस्टिंग दैट टाइम? क्या उनके पास वो वसाइल हैं कि वो लड़ सकें? हमारा भी ये मानना है कि हर चीज़ के लिए कोर्ट जाना ज़रूरी नहीं होता। तो इस पे हम आगे चल के बात करेंगे। सबसे पहला जो हमारा काम करने का फोकस होता है वो होता है लीगल लिटरेसी के ऊपर। जब एक औरत जान जाती है कि जी मेरा निकाह नामे की अहमियत क्या है, ये सिर्फ रस्म व रिवाज का हिस्सा नहीं है, ये एक मुआहदा है। इस मुआहदे में बहुत ताकत है और इसके अंदर मैं अपनी आवाज़ उठा सकती हूँ, मैं अपनी पसंदीदा शराइत रिकॉर्ड करा सकती हूँ। तो उससे आगे जाके बहुत सारे मसले हल हो जाते हैं। जब एक औरत सही फोरम पे कंप्लेन करना सीख जाती है, उसको ये शऊर होता है कि अगर
बिजली के मामले हैं, गैस कट जाती है, एनआईसी का मामला है तो मुतसब आला का दफ्तर किधर है, किस तरह मैनेवार रुजू करना है। ऑनलाइन एप्लीकेशंस अब बहुत सारी आ गई हैं, अगर वो पढ़ी लिखी है स्मार्टफोन इस्तेमाल कर सकती है। ये छोटी छोटे टोटके तो नहीं होते, लेकिन ये छोटी छोटी इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे सही वक्त पे एक्शन लेने से मुस्तकबिल बिल्कुल बदल सकता है, और हमारा यही मानना है। और आगे बढ़ के अगर जो वो अपनी शरिया की तरफ से जो उसके गिवन राइट्स हैं, हकूक हैं, वो अगर वो जान जाए तो उस पर वो डट के रह के लोगों के सपोर्ट के साथ काम कर सकती है। तो हमारे काम करने की शुरुआत यहीं से होती है, क्योंकि देखें, द नीड फार एक्सीड्स व्हाट ऑर्गेनाइजेशन सच एज आवर्स कैन डू। हमारे पास अगर 100 वकील भी हों जो मुफ्त कानूनी इमदाद दे सकेंगे, हम हर किसी के पास नहीं पहुंच सकेंगे। तो पहला हमारा फोकस यही होता है कि वो मैसेजिंग हम गांव देहात कम्युनिटीज़ तक किस तरह फैलाएं। इसके लिए हमने बहुत सारी चीज़ें इजाद की हैं। एक हमारी सिंध लीगल एडवाइजरी कॉल सेंटर की हेल्पलाइन है, 0800708006 इसका नंबर है, टोल फ्री है। सिंध गवर्नमेंट की पार्टनरशिप के साथ पिछले 10 साल से हम इस हेल्पलाइन को मैनेज कर रहे हैं। पाकिस्तान भर से कोई भी कभी भी कॉल करेगा तो डायरेक्टली एक हाई कोर्ट इनरोल्ड वकील से उनकी बात होगी, और आप किसी भी लीगल इशू पे एडवाइस मांग सकते हैं। इस एक हेल्पलाइन ने 5 लाख से ज़्यादा लोगों को लीगल एडवाइस दी है। और इसके अलावा हमने बहुत सारे कैंपेन्स किए हैं, अबाउट 56 मिलियन पीपल हैव बिन रीच्ड। लेकिन फेस टू फेस जाके वन ऑन वन हमने कानूनी आगाही जो है वो तकरीबन 50,000 से ज़्यादा लोगों को दी है, कम्युनिटी मोबिलाइजेशन के थ्रू। इसमें हमारा मॉडल यही रहा है कि हम ना सिर्फ एक सोशल मोबिलाइज़र या फील्ड अफसर के साथ जाएंगे, बट हम कम्युनिटी पैरालीगल्स की मदद लेंगे। कम्युनिटी पैरालीगल्स वो लोग होते हैं जो कम्युनिटी चैम्पियंस हैं, जो अपने गांव शहर कम्युनिटी में जाने जाते हैं, उनकी एक पहचान होती है, एक इज्जत होती है, लोगों को उनके ऊपर भरोसा होता है। तो वो कम्युनिटी के अंदर जाके लोगों को इकट्ठा करते हैं, फिर हम उनकी नीड समझते हैं, उसकी बुनियाद पे हम फिर एक कम्युनिटी लीगल अवेयरनेस सेशन करते हैं। उस सेशन में हमारी कोशिश ये होती है कि एक काबिल सेंसिटाइज्ड ह्यूमन राइट्स लॉयर भी मौजूद हो, ताकि जो ऐसे मसले हैं जिनका कोर्ट जाना ज़रूरी है वो वहीं के वहीं हल हो सकें, वहीं हम वकालतनामा ले सकें, और उन लोगों को फिर हम आगे उनकी नुमाइंदगी कोर्ट के सामने कर सकें। हमारा जो काम करने का तरीका है वो नमाती के इंटरनेशनल मॉडल से मुतासिर है। 3 अहम पहलू हैं। पहले पे तो मैंने बात कर ली कि कानून को समझना। फर्स्ट स्टेप यही है कि डू यू इवन नो व्हाट द लॉ सेज। सो कानून को समझना ही रोकथाम करने का पहला कदम है। चाहे वो इनहेरिटेंस के हकूक हों, निकाहनामे के क्लॉज हों, स्टेट क्या बेनिफिट्स आपको दे रहा है, बीआईएसपी की स्कीम क्या कह रही है, ये तालीम हम जाके इंडिविजुअली लोगों को उनकी नीड्स देख के देते हैं। सो कोई एक्शन लेने से पहले ये बड़ा ज़रूरी है दैट यू मस्ट नो व्हाट द लॉ इज़। इसको हम प्रिवेंटिव एक्शन भी कहते हैं, क्योंकि काफ़ी मसले जो हैं वो बाहमी तौर से हल हो जाते हैं डिस्प्यूट होने से पहले। दूसरा पहलू जो हमारे काम करने के सांचे के अंदर लगा हुआ है वो ये है कि लोगों को कानून इस्तेमाल करना हम थोड़ा सा सिखाएं। हम ये नहीं कहते कि हम एक टॉप डाउन अप्रोच है हमारी, हमारी एक पार्टनरशिप की अप्रोच है। लोगों का साथ देना, लोगों को सालिसी निज़ाम से इंट्रोड्यूस कराना, सालिस के पास लेके जाना, कोर्ट लेके जाना, एप्लीकेशंस लिखाने में मदद करना, या फिर लीगल एडवाइस के थ्रू कोर्ट्स में जाना। हमने बहुत सारे टूल्स बनाए हैं जो इस आगाही और कानून इस्तेमाल करने के काम को आसान करते हैं, एक्सेसिबल बनाते हैं। लीगल एड सोसाइटी के पास पाकिस्तान का पहला फ्री बहुत ज़बान मल्टीलिंगुअल चैटबॉट है, नैज असिस्ट के नाम से। इसको हमने पिछले साल लॉन्च किया था। इसके साथ साथ हेल्पलाइन भी मैंने आपको बता दी, और उसके बाद हमारे पास कम्युनिटी पैरालीगल्स हैं। तकरीबन 700 लोगों को हमने गांव देहात की सतह पे ट्रेन किया है जो हमसे जुड़े हुए हैं। इस वक्त 300 फील्ड में हैं जो एक्टिव हैं, जो हमारे साथ अवेयरनेस का काम कर रहे हैं। और इसके अलावा हमारे 7 शहरों में जस्टिस हब्स कायम किए हुए हैं, जहां आप कभी भी आके
ہماری سہولتیں ایکسیس کر سکتے ہیں اگر آپ کا کرائٹیریا، جو ہمارا کرائٹیریا ہے، وہ میچ ہو جائے۔ آخری حصہ کام کرنے کے اس ماڈل میں ہے قانون کو سدھارنے کا، قانون کو ریفارم کرنے کا۔ لیگل ایڈ سوسائٹی از ڈیٹا obsessed۔ ہماری کیونکہ اتنے کم وسائل ہیں، ہماری پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو قدم ہم اٹھائیں، چاہے وہ ایک پٹیشن کیوں نہ ہو پبلک انٹرسٹ کی جو ہم فائل کر رہے ہوں، کوئی پالیسی بریف کیوں نہ ہو، وہ مبنی ہو ڈیٹا کے اوپر۔ تو پریسیڈنٹ سیٹنگ کیسز میں بھی ہم کام کر رہے ہیں۔ میری کولیگ فرا جنہوں نے جوائن کیا ہوا ہے وہ اس پہ تھوڑی سی نظر ڈالیں گی، روشنی ڈالیں گی۔ لیکن ٹائم ٹو ٹائم وی آر ایکٹیولی ٹیلنگ دا گورنمنٹ ویئر دے شوڈ اسپینڈ دا منی، ویئر دا ریفارمز آر نیڈیڈ۔ ایس او پیز ہم ڈرافٹ کر کے دیتے ہیں، لا ریفارم پہ ہم اپنا اوپینین بھی دیتے ہیں۔ تو اس سب کا جو بنیادی فاؤنڈیشن ہوتا ہے وہ صرف یہ نہیں ہے کہ ہم کچھ پڑھے لکھے لوگ ہیں جو ایک کوشش کر رہے ہیں، بٹ اٹ از واٹ دا پیپل آر ٹیلنگ اس، واٹ دا پیپل آر ٹیلنگ اس آن آر ہیلپ لائن، واٹ دا پیپل آر آسکنگ اس آن آر چیٹ باٹ، واٹ دا پیپل آر ٹیلنگ اس ان دا کمیونٹیز۔ اگر 50,000 لوگوں کو ہم نے جا کے ون آن ون ایڈوائس دی ہے تو وہ ساری ڈاکیومنٹڈ ہے۔ میں نے مینشن کیا تھا کہ ہمارے 7 ڈسٹرکٹس میں جسٹس ہبس ہیں، ان کو ہم انصاف گھر کہتے ہیں۔ تو اس وقت ہماری جو سروسز ہیں وہ ان جگہ میسر ہیں: کراچی، حیدرآباد، سکھر، لاڑکانہ، سانگھڑ، دادو، شہید بے نظیر آباد۔ خیرپور بھی ہم انڈائریکٹلی کور کر رہے ہیں، اور ایک پیرالیگل کا نیٹ ورک ہے جو یہاں اویلیبل ہے، جو لوگوں کو ہم تک لے کر آتا ہے، یا پھر ہماری جو بھی آؤٹ ریچ کی کیپیسٹی ہے اس کے تھرو ہم کرتے ہیں۔ نمبر اگین آپ کو اسکرین پہ دکھ رہا ہوگا، 0800 700806۔ سو لوگ ہم تک کس طرح پہنچتے ہیں؟ اگین کمیونٹی میں پیرالیگلس ہیں جو ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں، یہ والنٹیئرز ہیں، یہ لوگوں کو ہم تک لے کر آ رہے ہیں، ان کی پھر ہم رہنمائی کر رہے ہیں، مدد کر رہے ہیں۔ ہمارا ٹول فری نمبر ہے جس کو ہم ہر جگہ ایڈورٹائز کرتے ہیں، اس کو پروموٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سندھ گورنمنٹ سپورٹڈ یہ ہے، اس کے تھرو لوگ ہمارے سے رابطہ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم میڈیشن سینٹرز بھی چلاتے ہیں مصالحہ کے نام سے، کیونکہ ہمارا یہ ماننا ہے کہ بہت سارے فیملی ڈسپیوٹس ایسے ہوتے ہیں، بہت سارے کمرشل یا پراپرٹی ڈسپیوٹس ایسے ہوتے ہیں جس میں باہمی سے صلح ہو سکتی ہے، ایک راضی نامے کے شکل میں۔ اگر دونوں پارٹیز اگر مطمئن ہوں تو وہ جو راضی نامہ ہے اس کو ایک کورٹ ڈگری کی حیثیت مل جاتی ہے ہمارے نئے قوانین کے تحت۔ تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ 40 سے 50% جو معاملات کورٹ میں ہیں وہ باہر میڈیشن کے ذریعے اگر سیٹل ہو جائیں تو کورٹس پھر سب سے سنگین معاملات پہ اپنی توجہ دے سکیں گے اور بہتر سے کام کر سکیں گے۔ اس سب کو کرنے کے کا نتیجہ کیا ہوا ہے اب تک، ہمارا سکسیس کیا ہے؟ ہم نے تقریباً 2,900 لوگوں کو کورٹس میں ریپرزینٹ کیا ہے، اور ہمارا سکسیس ریٹ جو ہے وہ تقریباً 84 سے 86% ہے، یعنی 80% سے زیادہ کیسز کے اندر جیت ہمارے کلائنٹ کی ہوتی ہے۔ وہ اس لیے ہوتی ہے کہ ان کا کیس ہم صحیح سے تیار کرتے ہیں، ہماری وکیلوں کی محنت جو ہے وہ سامنے دکھتی ہے، لیکن ہم پروسیکیوشن کے ساتھ بھی کام کرتے ہیں کیونکہ ہم کمپلیننٹ کی طرف سے کام کر رہے ہیں ود دا اسٹیٹ۔ تو ہمارا یہ سمجھنا ہے کہ 40% انکریز ہوا ہے پروسیکیوشنز کی سکسیس کا ایز اے ہول۔ لیکن اگر صوبے میں کنوکشن یعنی کہ سزاؤں کو دیکھا جائے تو ہماری سٹڈیز اور ہمارا انڈیپینڈنٹ ڈیٹا اور ایکسٹرنل ڈیٹا یہ بتاتا ہے کہ سندھ کے صوبے میں اگر پہلے جنسی تشدد کے معاملات میں 5% کنوکشن یا سزائیں لوگوں کو ہوتی تھیں، تو اب وہ بڑھ کے تقریباً 13 سے 15% ہو گیا ہے۔ تو یہ خوشائن بات ہے، اٹ از شوئنگ پیپل کے سسٹم چل رہا ہے، سزائیں ہو رہی ہیں، دا لا ورکس، اور لا تیزی سے حرکت میں آتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے تقریباً 3,000 عورتوں کو کرٹیکل سکلز کے اندر تعلیم دی ہے، جن کو میں اڈلٹ ایجوکیشن کہہ لیں، بیسک لٹریسی کہہ لیں، ڈیجیٹل، فائنینشیل، لیگل لٹریسی کہہ لیں۔ ہم جیلوں کے اندر بچوں کو بھی اڈلٹ لٹریسی یا بیسک لٹریسی کورسز کراتے ہیں۔ تقریباً 2,000 جوونائلز کے ساتھ ہم نے کام کیا ہے۔ آخرکار انہوں نے جیل سے نکل کے باہر معاشرے میں آ کے ایک حصہ بن کے ایک اچھے شہری
کی حیثیت سے اگر ان کو بعد میں انٹیگریٹ کرنا ہے تو بڑا ضروری ہے کہ جتنے عرصے وہ جیل کے اندر ہیں ان کے ساتھ ریہیبلیٹیو پروگرامز ہوں، ہم وہ کام بھی کر رہے ہیں۔ اور سسٹم کے اندر ہم نے تقریباً 2,000 ججز، پولیس آفیسرز، پروسیکیوٹرز کو آن گوئنگ ٹریننگ، ہینڈز آن ٹریننگ ہم نے دی ہے۔ یہ کام ہمارا جاری رہتا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اویئرنیس، رسپانس اور ریفارم کے اندر ہم جو ہے وہ ایک آلموسٹ 360 ڈگریز اپروچ اپنا کے لے کے چلتے ہیں۔ اس کے علاوہ تھوڑے سے اگر میں کوئی سکسیس سٹوریز شیئر کروں، کتنا دم ہے ہماری لیٹیگیشن یا ریپرزنٹیشن کے اندر، تو حال ہی میں ہم نے کیس کیا تھا۔ اٹ واز ان ایسنس اے سول میٹر، ایک پراپرٹی ڈسپیوٹ تھا، لیکن اس کے اندر ایک بھائی نے اپنی بہن کے اوپر تیزاب سے اٹیک کیا، تو لیگل ایڈ سوسائٹی نے وہ کیس فائل کیا، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ 24 سال تقریباً کی سزا اس شخص کو ہوئی۔ 3 سال وہ کیس چلا، لیکن ہم نے نہیں ہمت ہاری، ہمارے کلائنٹ جو تھیں وہ ساتھ رہیں، ان کو سپورٹ ان کی باقی فیملی ممبرز کے تھرو ملی، اور ٹوٹل ریپرزنٹیشن فری آف کاسٹ تھی۔ تو 3 سال کے اس جرنی کے بعد اس شخص کو 24 سال کی سزا ملی ہے۔ تو ایک بہت بڑا میسج جو ہے وہ معاشرے میں جاتا ہے کہ یو کی ناٹ گیٹ اوے ود دیز تھنگز ول ناٹ بی ایکسیپٹیبل۔ اس کے علاوہ جو ہے ایک اور سکسیس سٹوری یہاں آپ کو اسکرین پہ دکھ رہی ہوگی۔ ایک ریسنٹ چائلڈ ابڈکشن کا کیس ہوا تھا، اغوا کرنے کی کوشش کی گئی تھی، تو سارے محلے والے جو ہے وہ آ گئے تھے، انہوں نے شور کیا، اور اس کے بعد اس وقت لیگل ایڈ سوسائٹی جو ہے وہ ان وٹنسز کے ساتھ مل کے یہ کیس میں ہم کام کر رہے ہیں۔ تو ہر قسم کی وائلیشن جو ہے اس پہ ہم کام کرتے ہیں، چاہے وہ میٹریمونیل کیسز ہوں، فیملی لا ریلیٹڈ ہوں، جس کے اندر ایک بہت بڑا حصہ ہوتا ہے بچوں کی کسٹڈی کا، سیکیورٹی اینڈ پروٹیکشن کا اگر وہ ڈومیسٹک وائلنس سے تعلق رکھتا ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر مینٹیننس کا معاملہ بھی آ جاتا ہے۔ پھر پراپرٹی ڈسپیوٹس کے اندر ہم خواتین کی رہنمائی کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہم سیکشول اینڈ جینڈر بیسڈ وائلنس کے اوپر، جس کے اندر ریپ آ جائے، چائلڈ سیکشول ابیوز اینڈ اسالٹ آ جاتا ہے، آن لائن ہارمز پہ بھی ہم بہت کیا کہتے ہیں کام کر رہے ہیں۔ میری کولیگ ایڈوکیٹ فرح خان نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ بیفور آئی پاس آن ٹو ہر، کیونکہ یہ ٹیم کو، شی از ون آف دوز ہو لیڈز دا ٹیم آف آور لائرس، تو میں ان کے ذریعے آپ تک میسیجز ہم پہنچانا چاہیں گے کہ وہ کیا اقدامات ہیں جو آپ لے سکتے ہیں، وہ کیا بیسک حقوق ہیں جن کی نالج آپ کو ہونی چاہیے تاکہ آپ کا تحفظ آپ کے ہاتھ میں ہو، آپ سسٹم کو ایکٹیویٹ کر سکیں۔ اینڈ آئی ول آسک فرح ٹو اسپیک اینڈ دین کلوز دا سیشن آلسو۔ بٹ جاتے جاتے میری طرف سے 16 ڈیز آف ایکٹیویزم پہ اگر ایک میسج مجھے دینا ہو، وہ یہ ہے کہ انصاف کے لیے جو ہے وہ ایک جنگ لڑنی پڑے گی۔ انصاف گھر بیٹھے بیٹھے نہیں آتا۔ قانون جو ہے وہ عورت کو عزت دیتا ہے، تحفظ دیتا ہے، برابری کا درجہ دیتا ہے، لیکن یہ صرف لکھت کی حد تک رہے گا اگر ہم لوگ مل کر آگے بڑھ کر اس کو حاصل کرنے کی جد و جہد میں اگر حصہ نہیں لیں گے۔ اگر ہم ڈر کی بنیاد پہ گھبرائیں گے، آواز نہیں اٹھائیں گے، تو یہ جو نظام ہے یہ سب کے لیے برابری سے کام نہیں کرے گا۔ بہت ضروری ہے آواز اٹھانا، بہت ضروری ہے اپنے لیے آواز اٹھانا، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے محلے والوں کے لیے، یا وہ انسان جو جسٹس کی نیڈ میں ہے، اس کے پاس اتنا پاور اور پریولیج نہیں ہے جتنا آپ کے پاس ہے، اس کے لیے آواز اٹھانا بے حد ضروری ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ اوور ٹو یو فرح۔ السلام علیکم، تھینک یو سو مچ حیا، بہت بہت شکریہ سب سے پہلے تو آپ لوگوں کا یہ فورم دینے کے لیے۔ ایک بہت چھوٹا سا اپنا انٹروڈکشن اگر میں دے دوں، میرا نام فرح خان ہے، اور میں پچھلے 11 سال سے کرمنل پریکٹس کر رہی ہوں، جس کے اندر مینلی جنسی تشدد کے کیسز یا خواتین کے اوپر جو جبر کے کیسز ہوتے ہیں ان کے حوالے سے ہم کام کرتے ہیں۔ لیگل ایڈ سوسائٹی کے اندر میں کچھ لائرز ہیں جن کو سپروائز کرتی ہوں، ان کو مینٹور کرتی ہوں، اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ جینڈر بیسڈ وائلنس کے جتنے بھی کیسز، جتنے مقدمات ہم کورٹ میں لے کر جاتے ہیں، اس کے اندر ہم پروسیکیوشن کو بہت اچھے طریقے سے اسسٹ کر سکیں، ان کی رہنمائی کر سکیں، اور یہ بھی کوشش کرتے ہیں کہ اس پورے پروسیس میں جب وہ ٹرائل چل رہا ہے تو اس ٹرائل کے اندر جو وکٹم کے جتنے بھی حقوق ہیں وہ حقوق کہیں سے بھی جو ہے وہ وائلیٹ نہ ہو۔
حیا نے بہت ڈیٹیل میں لیگل ایڈ سوسائٹی کس طرح سے کام کرتی ہے اور جو سسٹمیٹک طریقہ ہے لیگل ایڈ سوسائٹی کا کہ ہم صرف گراس روٹ لیول کے اوپر ایجوکیشن یا قانون کی حوالے سے لوگوں کو معلومات فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی جو امداد ہے عدالتوں کے اندر ان کو ریپرزینٹ کرنا، اگر ان کے کوئی مسائل ہیں جو کورٹ میں حل ہو سکتے ہیں ان کو ہم کورٹ میں وہ ریپرزنٹیشن پرووائڈ کرتے ہیں. اور اس کے بعد جو تیسرا سب سے اہم مرحلہ ہے وہ یہ ہے کہ جو بھی ریلیونٹ اسٹیک ہولڈرز ہیں اس جسٹس سسٹم کے اندر، ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم ان کو بھی جو ہے وہ ٹریننگ پرووائڈ کریں، ان کو بھی سینسٹائز کریں تاکہ وہ نئے قوانین اور نئے جو ٹرینڈز ہیں جسٹس کے وہ اس کو سمجھ سکیں اور اس کے حساب سے جو ہے وہ جسٹس سسٹم کے اندر بہتری آ سکے. اچھا جی، جو اکثر لوگوں کا جو سوال ہوتا ہے خاص طور پہ خواتین کا قوانین کے حوالے سے، کہ اکثر گھروں کے اندر ایسے معاملات ہوتے ہیں جس کے اندر وہ ایسی پوزیشن کے اندر نہیں ہوتی ہیں جس میں وہ اپنا کیس اچھے طریقے سے تیار کر سکیں، یا وہ اس پوزیشن میں نہیں ہوتی ہیں کہ وہ فوری طور پر کوئی امیڈیٹ ہیلپ یا امداد کے لیے کسی کو کال کر سکیں، کیونکہ جو ایکسس ہے خواتین کا قانون کی طرف وہ بہت زیادہ لمیٹڈ ہے. اور اس کے بہت سارے ریزنز ہیں. اگر ہم اکیڈمک فلوسافیکل ریزنز کے اندر چلے جائیں تو ایک ہماری بڑی ہی پیٹریارکل سوسائٹی ہے جہاں پہ آدمی کا کنٹرول گھر کے اور گھریلو معاملات کے اوپر زیادہ ہوتا ہے، جبکہ خواتین کا جو ہے وہ بہت سیکنڈری کنٹرول ہوتا ہے. وہ فائنینشیل انڈیپینڈنس نہیں ہوتی، ڈیسیجن میکنگ اتھارٹی نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے ان کی معلومات جو ہے وہ ایک عام آدمی کے مقابلے میں ان کی معلومات کافی کم ہوتی ہے. کچھ چیزیں ہیں جو اگر کوئی بھی خاتون کرنا چاہتی ہے جو اس کا ایک قانونی حق ہے، اس کو معاشرہ اکثر اس طریقے سے ریپرزینٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے جیسے کہ وہ سوسائٹی کے اگر وہ خلاف چلی جائیں گی تو ان کو سوسائٹی اکیلا چھوڑ دے گی، تنہا چھوڑ دے گی، اور ان کے پاس کوئی اور سروائیول کا ذریعہ نہیں ہوگا. لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ قانون ان کا ساتھ چھوڑ دیتا ہے. تھوڑی سی جہد کرنی پڑتی ہے، لیکن ہم تمام چیزوں کے جو ہے وہ قوانین کے اندر سہولیات موجود ہیں وکٹمز کے لیے، خواتین کے لیے، جو کوشش کرتی ہیں کہ وہ آگے آ کر اپنا مقدمہ لڑ سکیں. سب سے پہلے جو آپ کے شادی کے حوالے سے جو معاملات ہوتے ہیں، جیسے نکاح نامہ جو ہے آپ اپنا نکاح نامہ فل کرتے ہیں، وہ اتنا ایک بیسک سا ایک ڈاکیومنٹ ہے جو جنرلی ہم نے اپنے آس پاس میں بھی دیکھا ہوگا. جو ہم شادیاں اٹینڈ کرتے ہیں کہ وہ نکاح نامہ فل بھی کوئی آدمی بیٹھ کے کر رہا ہوتا ہے اپنی مرضی سے، اس لڑکی سے پوچھا بھی نہیں جاتا، بلکہ بعض اوقات وہ اس کے سامنے فل بھی نہیں کیا جاتا، اور اس کے سامنے جو لے کر آیا جاتا ہے بس وہ 3 جملے اس سے پوچھے جاتے ہیں جاب و قبول کے، کہ جی آپ کو فلانے بندے سے نکاح قبول ہے قبول ہے، اور وہ بیٹھ کے وہ ہاں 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 بول رہی ہوتی ہے. یہ اتنا ایک بیسک ڈاکیومنٹ ہے جس کے اوپر خواتین کا نہ صرف قانونی بلکہ ان کا شرعی حق ہے کہ وہ اس کو نیگوشیٹ کر سکیں، اور اس کے اندر کچھ جو شرائط ہیں وہ اپنی مرضی سے ڈال سکیں. جو خاص طور پہ جو اس کا صفحہ نمبر 2 ہوتا ہے جس کو سارے مولوی حضرات بالکل کاٹ دیتے ہیں، وہ صفحہ ہوتا ہی خاتون کے لیے ہے جو اس کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرتا ہے. تو آئی تھنک بہت ضروری ہے خواتین کے لیے اس چیز کو سمجھنا کہ جو نکاح نامہ کے اندر آپ چیزیں لکھواتی ہیں ان کی قانونی حیثیت ہوتی ہے، ان کو فیملی کورٹس کے اندر ویلیڈیٹ کیا جا سکتا ہے. مثال کے طور پر اگر اس میں خاتون نے یہ لکھایا ہو کہ میرا حق مہر یہ ہوگا، لیکن اگر مجھے جبراً طلاق دی گئی تو اس سچویشن میں جو ہسبینڈ ہے یا شوہر ہے وہ اتنا ہرجانہ جمع کرے گا، تو وہ قانونی طور پہ بائنڈنگ ہے اور آپ اس کو انفورس کرا سکتے ہیں کورٹ کے اندر. تو نکاح نامہ کے حوالے سے اب ٹی وی کے اوپر، آپ کے یوٹیوب چینلز کے اوپر، ایون لیگل ایڈ کے بھی اگر آپ انسٹاگرام پیج کے اوپر چلے جائیں تو آپ کو بہت سارے انسٹرکشن چھوٹے چھوٹے ملتے ہیں کہ آپ کو کیا چیز جاننے کی ضرورت ہے، کیا چیز جاننے کی ضرورت سمجھنے کی ضرورت ہے، اور کون کون سی چیزیں ہیں جو آپ کے لیگل بیسس کو اسٹرانگ کر سکتی ہیں. اچھا، دوسری چیز جو ایک مغالطہ ہے خواتین کے اندر، وہ یہ ہے کہ اگر وہ خلا کے لیے کورٹ میں جاتی ہیں اور وہ اگر خلا مانگتی ہیں تو خلا کا مطلب یہ ہے کہ ان کو مینٹیننس کا، یعنی جو ان کی عدت پیریڈ کے ٹائم تک جو بھی ان کو معاوضہ ملنا چاہیے ان کے ہسبینڈ سے، وہ اس کا جو رائٹ ہے وہ لوز کر دیں گی. یہ ایک کمپلیٹلی بالکل ایک فالس انفارمیشن ہے. اگر کوئی خاتون خلا کے لیے جاتی ہے اور وہ کورٹ سے مانگتی ہے کہ مجھے جی اس شخص کے ساتھ نہیں رہنا، جو بھی اس کے ریزنز ہیں کہ میری اس کے ساتھ ذہنی ہم آہنگی نہیں ہے، فزیکلی وائلنٹ ہے، اچھا انسان نہیں ہے، جو بھی ان کے ریزنز ہیں، وہ کورٹ کے سامنے اگر ان ریزنز کو بیان کرتی ہیں تو کورٹ جو ہے وہ نہ صرف ان کو اس عدت پیریڈ تک کے لیے مینٹیننس کورٹ ریگولیٹ کرتی ہے، بلکہ اس کے اندر خاتون سے پوچھا بھی جاتا ہے کہ ان کے لیے صحیح اماؤنٹ آف مینٹیننس کیا ہے. یعنی کہ ایسا نہیں ہے کہ صرف 5,000 روپے، دور حاضر میں 5,000 روپے بہت ہی کم اماؤنٹ ہے.
تو وہ اس کے حساب سے کورٹ ریگولیٹ کرتا ہے کہ اس خاتون کی ضروریات کیا کیا ہو سکتی ہیں، وہ کس ماحول کے اندر پلی بڑھی ہے اور اس کی کیا بیسک ریکوائرمنٹس اور بیسک نیڈز ہیں. اور اس کے ساتھ ہسبینڈ کی جو فائنینشیل سچویشن ہے اس کو بھی کورٹ مد نظر رکھتی ہے، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ صرف اس کی فائنینشیل سچویشن کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہی عدت کے ٹائم پہ مینٹیننس کا جو معاوضہ ہے وہ ڈیسائیڈ کیا جائے گا. ام، جو بچوں کی کسٹڈی کے حوالے سے اکثر خواتین کو یہ سمجھایا جاتا ہے یا یہ بتایا جاتا ہے کہ ان کے پاس صرف حضانت تک، یعنی لڑکی کے 12 سال تک اور لڑکے کے 7 سال کی عمر تک، صرف تب تک ہی ان کے پاس بچے کی کسٹڈی کا اختیار ہے. جیسے ہی بچے حضانت پیریڈ سے باہر نکل آئیں گے، یعنی جیسے ہی لڑکا 7 سال سے اوپر کا ہو جائے گا اور لڑکی 12 سال سے اوپر کی ہو جائے گی، تو وہ فوری طور پر ان کے جو شوہر ہیں وہ کسٹڈی کو، بچوں کی کسٹڈی ماں سے چھین سکتے ہیں. یہ بالکل ایک غلط مفروضہ ہے جو کہ لوگوں کو سمجھایا جاتا ہے یا خواتین کو یہ اس مفروضے کے اوپر بلیک میل کیا جاتا ہے. کسٹڈی اور حضانت دو الگ الگ کانسیپٹ ہیں. حضانت خاتون کا حق ہے، ماں کا حق ہے، اس کے اوپر قانون نیگوشیٹ نہیں کرتا. یعنی یہ وہ عمر ہے بچے کی جو اس کی پرورش کے لیے بہت ضروری ہے، جس میں اس کا ماں کے پاس رہنا بہت ضروری ہے. تو وہاں پر تو باپ کے پاس کسٹڈی کا اختیار ہی نہیں ہوتا کہ وہ ماں سے کسٹڈی بچے کی لے سکے. جب ہم کسٹڈی کے بارے میں بات کرتے ہیں، یعنی گارڈین شپ کے بارے میں بات کرتے ہیں، تب جا کر جب معاملہ کورٹ میں کے سامنے آتا ہے تو ویلفیئر آف مائنر، یعنی بچے کی بھلائی کس پیرنٹ کے ساتھ رہنے میں ہے، کون سے والدین کے ساتھ اگر بچے کو رکھا جائے تو بچے کی جو ہے وہ نشو و نما اور اس کی پرورش بہت اچھے طریقے سے کی جا سکتی ہے. تو کورٹ ان چیزوں کو مد نظر رکھتی ہے. اچھا، ویلفیئر آف مائنر کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ کون زیادہ امیر ہے یا کون بڑے گھر میں رہتا ہے یا کس کے پاس وسائل زیادہ ہیں. ویلفیئر آف مائنر کا مطلب یہ ہے کہ کون سا پیرنٹ بچے کی کو توجہ دے سکتا ہے، اس کے پاس بچے کے لیے ٹائم ہے، کون اپنے بچے کے لیے جدوجہد کر رہا ہے، کون ایک بہت ہی بیلنسڈ پرسنالٹی رکھتا ہے. اب اگر والد جو ہے مثال کے طور پہ بہت امیر ہے، اس کے پاس وسائل بہت زیادہ ہیں لیکن ابیوزو ہے، ماں کو مارتا رہا ہے پورے عرصے، بچوں کے ساتھ ابیوزو رہا ہے، تو ویلفیئر آف مائنر تو اس کے بچوں کی اس کے پاس میں نہیں ہوگی. اسی طریقے سے اگر کوئی والد ہے جس کے پاس وسائل بھی موجود ہیں لیکن اس کے پاس بچوں کو رکھنے کے لیے کوئی انتظام نہیں ہے، یعنی وہ خود سارا دن کام کرتا ہے اور بچے گھر میں اکیلے رہیں گے، تو بچوں کی تو کوئی پرورش نہیں ہوگی. تو ان تمام چیزوں کو کورٹ کنسیڈر کرتی ہے جب وہ کسٹڈی کے معاملات کو ڈیسائیڈ کر رہی ہوتی ہے. اچھا، اس کے اندر ایک چیز ہے جس کو اکثر وکلا جو ہے وہ فروغ نہیں دیتے، اب مجھے لگتا ہے کہ دینا چاہیے. اگر دونوں پیرنٹس کے درمیان میں معاملات اتنے خراب نہیں ہیں، یعنی ان کے درمیان ان کے تعلقات اس بنیاد پر ہیں کہ وہ ایک اچھے طریقے اور ایک اچھی اپروچ کے ساتھ اپنے بچوں کو پال سکتے ہیں، تو ایک جوائنٹ کسٹڈی کا بھی ایک کانسیپٹ ہوتا ہے جس میں دونوں والدین کے پاس بچہ کچھ ٹائم تک جو ہے وہ کورٹ کی مفاہمت کے ساتھ اور کورٹ کے انوالومنٹ کے ساتھ دونوں پیرنٹس کے ساتھ میں رہ سکتا ہے. تو اکثر خواتین کو جو لائرز ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں، یہ میں نے اپنی پریکٹس میں دیکھا ہے، وہ اس سجیشن کو بہت نگیٹ کرتے ہیں یا اس سجیشن کو لینے نہیں دیتے خواتین کے لیے، اور وہ پرابلم کریٹ کرتا ہے اس خاتون کے لیے جو بچے کی کسٹڈی تو لینا چاہتی ہے، بچے کو اپنے پاس بھی رکھنا چاہتی ہے، لیکن لانگ ٹرم اس کے پاس بچے کو رکھنے کے وسائل نہیں ہوتے. تو پھر اس کو ایک نیگیٹو طریقے سے دیکھا جاتا ہے کہ یہ تو بچے کو اپنے ساتھ رکھنا نہیں چاہتی. تو اس کے اندر ایک طریقہ کیا جا سکتا ہے جس کو ہم جوائنٹ کسٹڈی کہتے ہیں. وہ خواتین جو کورٹس کے اندر اپنے بچوں کی کسٹڈی کے معاملات کے لیے ابھی بھی کورٹ میں بیٹلز لڑ رہی ہیں اور ان کے معاملات ابھی بھی کورٹ میں ہیں، اور اگر ان کو لگتا ہے کہ وہ اپنے ان بچوں کے والد کے ساتھ میں ایک مفاہمت کے ساتھ، ایک میڈیشن کے ساتھ شیئر کر سکتی ہیں اس کسٹڈی کو، تو میرے خیال سے وہ ایک بہت اچھے طریقے سے ایک کورٹ سے ایک آرڈر لے کر اور کورٹ کی اسسٹنس کے ساتھ میں جوائنٹ کسٹڈی کا بھی ایک ذریعہ ہے جو لیا جا سکتا ہے. تیسری جو چیز جس کے اندر ایک مسکنسیپشن خواتین کے دماغوں میں ڈالا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر وہ تشدد کی شکایت کریں گی تو اس کا مطلب ہے کہ ان کی شادی ختم ہو جائے گی. دیکھیں، تشدد کی شکایت کرنا اور خلا مانگنا دو علیحدہ علیحدہ چیزیں ہیں اور دو علیحدہ علیحدہ فورم ہیں. خلا کے لیے آپ فیملی کورٹ میں جاتے ہیں، تشدد کی شکایات لے کر آپ ڈومیسٹک وائلنس ایکٹ میں میجسٹریٹ کے پاس جاتے ہیں کہ جی مجھ پر جسمانی، ذہنی یا معاشرتی تشدد کیا جا رہا ہے، مجھے پیسے نہیں دیے جاتے، مجھے ڈرا دھمکا کے رکھا جاتا ہے، مجھے مارا پیٹا جاتا ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ یہ تمام چیزیں روکی جائیں. اب اس کے اندر اگر ہسبینڈ انوالو ہے یا نند انوالو ہے یا ساس انوالو ہے یا سسر انوالو ہے یا اس گھر کے اندر رہنے والا کوئی بھی شخص انوالو ہے،
تو آپ اس کے خلاف عدالت میں درخواست دائر کر سکتے ہیں میجسٹریٹ کے پاس انڈر دا ڈومیسٹک وائلنس ایکٹ آف 2013، اور آپ عدالت سے پروٹیکشن مانگ سکتے ہیں، آپ عدالت سے رسک مانگ سکتے ہیں کہ اس کی روک تھام کی جائے، ان کو روکا جائے کہ یہ مجھے ہراساں نہیں کر سکتے، ان کو روکا جائے کہ یہ میرے گھر میں زبردستی داخل نہیں ہو سکتے، شوہر کو پابند کیا جائے کہ مجھے علیحدہ رکھنے کی جگہ کا انتظام کیا جائے، کیونکہ گھر کے اندر جو ماحول ہے وہ بہت زیادہ ٹاکسک ہے۔ میں ایک ایگزامپل دوں گی آپ کو، ایک میری کلائنٹ تھی، وہ شرعی پردہ کرتی تھی، اور ان کی ایک جوائنٹ فیملی کے اندر شادی ہو گئی جس میں کوئی شرعی پردہ نہیں کرتا تھا۔ تو وہ خاتون جو تھیں وہ پورا دن پورا عبایا، نقاب، دستانے، موزے پہن کر وہ کچن میں کھانا بھی بناتی تھیں، وہ گھر بھی صاف کرتی تھیں، ان کے جو دیور ہیں ان کے دوست بھی آ رہے ہوتے تھے، گھر میں کھلا آدمیوں کا آنا جانا تھا۔ تو انہوں نے ایک دن جا کر اپنے فادر ان لا سے ریکویسٹ کیا کہ آپ جو ہے اوپر والے جگہ پہ جو گیلری ہے وہاں پہ اگر ایک شیڈ لگا دیں اور میرا کچن اوپر بنا دیں، تو میں آپ لوگوں کا جو بھی کھانا ہوگا وہ اوپر سے بنا کر نیچے بھجوا دیا کروں گی، تاکہ گرمی میں کبھی اپنا حجاب کھول سکوں اور میں آرام سے رہ سکوں، کیونکہ آپ کے یہاں پردے کا نظام جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ تو اس بنیاد پر انہوں نے اس خاتون کو جو ہے وہ بہت برا بھلا کہا، پھر ان کے گھر والوں کو بلا لیا اور وہ بہت ان کی بےزتی ہوئی۔ تو ان کے ہسبینڈ کا کہنا یہ تھا کہ نہیں، تم برداشت کرو، یہ تو کوئی، میں تو تمہارے ساتھ کچھ نہیں کر رہا، ہم تو سب تمہارے ساتھ بہت اچھے ہیں، تمہارا خیال رکھتے ہیں، سب تم سے بہت محبت کرتے ہیں۔ تو اس نے کہا محبت کا مسئلہ نہیں ہے، یہ میرے لیے بڑا مشکل ہے سروائیو کرنا، گرمی ہوتی ہے، میں نہیں مجھے بہت گرمی لگتی ہے، مجھ سے نہیں رہا جاتا۔ تو وہ کافی بیک اینڈ فورتھ ہوئی، پھر فائنلی انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ وہ اس کے بارے میں کچھ کرنا چاہتی ہیں۔ تو ان کے بھائی نے مجھ سے رابطہ کیا، ہم نے ایک درخواست داخل کی میجسٹریٹ کے پاس کہ جی ان کو ایک سیپریٹ گھر کے اندر ہی ایک سیپریٹ کچن بنا کے دیا جائے، اور میجسٹریٹ نے آرڈر کیا کہ بھائی یہ تو آپ ان پہ تشدد کر رہے ہیں، ان کے لیے سائیکولوجیکل اتنا یہ ابیوزو ماحول ہے کہ وہ سارا دن اس خاتون نے جو ہے وہ اتنے مشکل سچویشن کے اندر کام بھی کرنا ہے، کچن بھی چلانا ہے، سب کا خیال بھی رکھنا ہے۔ اور ان میجسٹریٹ صاحب نے جب ان تمام لوگوں کو کورٹ میں بلایا تو انہوں نے بڑی اچھی بات کی، انہوں نے کہا کہ آپ کسی کی بیٹی کو جب گھر میں شادی کر کے لے کر آتے ہیں تو آپ اسے ضرور یہ ایکسپیکٹیشن رکھیں کہ وہ آپ کے گھر کے ماحول کے اندر جو ہے وہ گھل مل جائے، لیکن آپ یہ بھی سوچیں کہ اس کی اپنی پرسنل پرائیورٹیز بھی کچھ ہو سکتی ہیں، کیونکہ وہ انسان ہے۔ اگر وہ ناجائز کوئی ڈیمانڈ نہیں کر رہی اور وہ اپنی ایک سینس آف سیکیورٹی یا سینس آف فریڈم کے لیے کوئی چیز مانگ رہی ہے جس سے آپ کو دینے میں کوئی نقصان نہیں ہوگا یا آپ کو کوئی فزیکلی تکلیف نہیں ہوگی، تو آپ اس کو منع نہیں کر سکتے۔ تو وہ شادی بھی قائم رہی، وہ لڑکی آج بھی شادی شدہ ہے، بس اس کو ایک سیپریٹ جگہ چاہیے تھی، تو وہ قانون کے اندر وہ گنجائش نکالی گئی ہے، بنائی گئی ہے، جس کے اندر وہ خاتون اب ایک سیپریٹ طریقے سے اپنے گھر میں اسی گھر میں رہتی ہیں، بٹ انہوں نے ایک فرسٹ پورشن کے اوپر ان کو جگہ الگ الگ کر کے دے دی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو اکثر خواتین یہ جو مدعا ریز کرتی ہیں کہ جی گھریلو تشدد کے معاملات میں اگر ہم عدالت چلے جائیں گے تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ شادی ختم ہو جائے؟ اکثر خواتین شادی نہیں ختم کرنا چاہتی، وہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ان کو سچ کوئی شکایت نہیں ہوتی، ان کے ان لاز کے ساتھ ان کو پرابلم ہوتا ہے۔ تو یہ ایک اویئرنیس بہت ضروری ہے کہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ڈومیسٹک وائلنس ایکٹ خلا کے معاملات کو ہینڈل نہیں کرتا، وہ صرف پروٹیکشن پرووائڈ کرتا ہے گھریلو تشدد کے حوالے سے۔ اچھا، یہ جو گھریلو تشدد کا قانون ہے یہ صرف ہسبینڈ وائف کے درمیان نہیں ہے، اگر بہن کے اوپر بھی تشدد کیا جا رہا ہے، ماں پہ بھی تشدد کیا جا رہا ہے، یا اس گھر کے اندر کوئی جو ہے بھابھی رہتی ہے، اس کو بھی اگر دیور تشدد کا شکار بنا رہا ہے جو کہ اس کے ساتھ ایک ازدواجی تعلق اس کا نہیں ہے، تو یہ جو قانون ہے یہ اس کو بھی پروٹیکٹ کرتا ہے کہ کوئی بھی خاتون اگر اس کے ساتھ، یا کوئی بھی بچہ یا کوئی بھی بوڑھا اس کے ساتھ اگر غلط سلوک یا ناروا سلوک کیا جا رہا ہے گھریلو معاملات میں، تو آپ اس کے اندر پروٹیکشن کی درخواست لگا سکتے ہیں۔ اچھا، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جہاں پر آپ کو ایک فوری طور پر امداد کی ضرورت ہوتی ہے، آپ چاہتے ہیں کہ فوری طور پر جو ہے وہ قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں وہ آپ کی مدد کے لیے آئے۔ اس کے لیے آپ کے پاس سب سے آسان جو طریقہ کار ہے وہ 15 ہے۔ آپ 15 پہ اگر گھر کے اندر ایسا ماحول ہے جس کے اندر بہت زیادہ مار پیٹ ہے، یا اگر آپ کسی کے پڑوس میں رہتے ہیں اور آپ کو روزانہ کسی گھر سے مار پیٹ کی آواز آ رہی ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ اس گھر کے اندر کسی خاتون کو یا کسی بچے کو یا کسی بوڑھے شخص کو تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، یا کسی کو حبس بیجا میں رکھا ہوا ہے، تو آپ خود بھی، حالانکہ آپ کا اس گھر سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن آپ بھی 15 کے اوپر کال کر کے آپ فوری طور پر ایمرجنسی پولیس کو بلا سکتے ہیں، اور وہ پولیس جو ہے
وہ قانونی طور پر با اختیار ہے کہ وہ اس گھر کے اندر داخل ہو کر اگر کسی کو تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، حبس بیجا میں رکھا ہوا ہے، یا کوئی بھی اس کے ساتھ اس قسم کا سلوک کیا جا رہا ہے، تو وہ اس کو وہاں سے نکال کر ایک حفاظتی اقدامات کی صورت میں اس کو پولیس اسٹیشن لے کر آ سکیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ قانون اپنی حرکت میں آتا ہے۔ اکثر لوگ ڈرتے ہیں کہ جی ہمارا گھر کا تو مسئلہ نہیں ہے، کسی اور کے گھر کا مسئلہ ہے، تو ہم کیوں اس کے اندر انوالو ہوں۔ دیکھیں، لیگل اویئرنیس اسی چیز کا نام ہے کہ اگر آپ جانتے ہیں کہ کسی شخص کی آپ کسی طریقے سے مدد کر سکتے ہیں، صرف کسی ادارے کو یہ بتا کر کہ یہ شخص ایک مشکل کے اندر ہے، اور اگر یہ ایک بہت بیسک ایک کرٹسی ہے ایک انسان ہونے کے حوالے سے کہ آپ دوسرے شخص کی مدد کریں، اگر آپ اس میں انوالو نہیں بھی ہونا چاہتے، یعنی کہ آپ اس قانونی معاملات میں بہت ان ڈیپتھ انوالو نہیں ہونا چاہتے، تو آپ صرف قانون ساز اداروں کو اطلاع دے سکتے ہیں 15 کے اوپر کہ بھائی دیکھیں یہ ہمارے محلے کے اندر یہ معاملات ہیں۔ باقی جو بھی پولیس آ کے ایکشن لیتی ہے وہ اپنے طور پر ان تمام کاموں کو جو ہے وہ سر انجام دے گی، اور اس میں آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اچھا، اکثر ہم نے گھروں میں دیکھا ہے کہ کم عمر بچیاں جو ہیں وہ گھروں میں کام کر رہے ہوتے ہیں، یا کم عمر والے بچے گھروں کے اندر کام کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ بھی ایک قانونی طور پر ایک غلط چیز ہے کہ اگر آپ کے گھر میں آپ کی ہاؤس ہیلپ جو ہے وہ 14 سال کی، 12 سال کی، 11 سال کی ہے، اور چاہے آپ یہ بولتے ہو کہ جی ہم اس سے کام نہیں کراتے، یہ تو صرف بچوں کا خیال رکھتی ہے اور ہم تو اس کا بہت خیال رکھتے ہیں، مگر وہ سب غلط ہے، آپ نہیں کر سکتے، انلیگل ہے۔ انڈر ایج بچوں کو گھر میں نوکری پہ رکھنا، یا انڈر ایج بچوں کو گھر کے اندر رکھنا، ہم نے ابھی اگین گزشتہ سالوں میں ہم نے دیکھا کہ کافی زیادہ ٹی وی کے اوپر ہاؤس ہیلپس کے اوپر جو تشدد کیا جاتا ہے، ان کو جو مارا پیٹا جاتا ہے، اس کے بارے میں کافی ساری چیزیں جو ہیں وہ منظر عام پر آئی ہیں۔ یہ جو لوگ ہیں جو اپنی بچیوں کو گھروں کے اندر چھوڑ کے جاتے ہیں، ان کے معاملی معاملات اور ان کی زندگی کی جو ریالٹیز ہیں وہ ہماری زندگی کی ریالٹی سے بہت مختلف ہو سکتی ہیں، تو ہم یہ جسٹیفیکیشن کہ جی وہ چھوڑ کے گئے تو ہم نے رکھ لیا، یہ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے۔ اگر آپ نے کسی کو امپاور کرنا ہے، کسی غریب فیملی کو امپاور کرنا ہے، تو اس کے بہت سارے دوسرے طریقے موجود ہیں، بجائے اس کے کہ آپ ان کے بچوں کو گھر کے اندر نوکری میں رکھیں اور پھر آپ ان کا خیال بھی نہ رکھیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے آس پاس کے اندر آپ کی نظر میں ایسا کوئی آپ کی اپنی فیملی میں بھی اگر ہے کہ انڈر ایج بچوں کی شادی کرائی جا رہی ہے، یا بچی جو ہے وہ مائنر ہے اور وہ شادی نہیں کرنا چاہتی اور وہ پڑھنا چاہتی ہے، لیکن اس کو آپ کو نہیں سمجھ میں آ رہا کہ اس کو کیسے ریسکیو کرنا ہے، خاص طور پہ مدرز اکثر اس چیز کے بہت اگینسٹ ہوتی ہیں، لیکن جو گھر کے جو مرد حضرات ہوتے ہیں وہ بہت چاہتے ہیں کہ جو ہے وہ چھوٹی عمر کے اندر شادی ہو جائے اور بٹے سٹے کی شادیاں ہو جائیں، تو اس سچویشن کے اندر بھی آپ 15 پہ اطلاع دیں، آپ پولیس کو بلائیں، تاکہ جو ہے وہ انڈر دا چائلڈ ریسٹرینٹ میرجز ایکٹ کاروائی کی جا سکے اور اس بچی کو جو ہے اس مائنر بچی کو بچایا جا سکے۔ ڈیجیٹل پلیٹ فارم پہ جو بھی خواتین یا جو بھی لڑکیاں ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے اوپر موجود ہیں، چاہے ان کے فیس بک اکاؤنٹس ہوں، ان کے واٹس ایپ نمبر ہوں، یا ان کے انسٹاگرام اکاؤنٹ ہوں، اگر ان کو کوئی بھی انسٹاگرام پہ، فیس بک پر ای میل کے ذریعے دھمکی دے رہا ہے، ڈرا رہا ہے، یا بول رہا ہے کہ اس کے پاس ان کی کوئی پکچرز ہیں، انہوں نے پکچرز کو ایڈٹ کر کے، چینج کر کے کوئی نازیبا تصویر بنا دی ہے، یا آپ نے کسی کے ساتھ اپنی کوئی تصویر کسی بھی وجہ سے شیئر کی تھی، اب وہ آپ کو اس کے اوپر بلیک میل کر رہا ہے، تو اس کے لیے جو ادارہ موجود ہے اس کا نام ہے نیشنل سائبر کرائم ایجنسی، جس کے پاس آپ خود بھی جا سکتے ہیں درخواست دینے کے لیے۔ آپ ان کا ایک آن لائن پورٹل ہے، آپ ادھر بھی درخواست دے سکتے ہیں، آپ ٹی سی ایس بھی کر سکتے ہیں۔ گلشن میں ان کا آفس ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا نام نہ آئے، آپ کو یہ ڈر ہے کہ جی بدنامی ہوگی، انڈر ایج بچی ہے، مائنر بچی ہے، اس کا نام نہ آئے، تو آپ انونیمس بھی کمپلین کر سکتے ہیں، جس پہ جو ادارے کا ایک افسر ہوگا وہ ویریفائی کرے گا کہ جو وکٹم ہے وہ ایکچولی میں ایگزسٹ کرتا ہے، اس کے پاس سارے شواہد موجود ہیں، اور اس کے بعد تمام جو بھی کاروائی ہوگی وہ تمام کاروائی جو ہے وہ ایک نامعلوم نام کے ساتھ میں کی جائے گی، اور اس کی کانفیڈینشیلٹی کو یقینی بنایا جائے گا، یہ قانون کے اندر موجود ہے۔ اس کے علاوہ جو سب سے پہلا کام یہ ایجنسی کرتی ہے وہ جو بھی نازیبا مواد ہے وہ سب سے پہلے اس کو اپنے قبضے میں لے کر ڈیلیٹ کراتی ہے، تاکہ وہ آگے نہ پھیلایا جا سکے یا آگے مزید لوگوں کو نہ پہنچایا جا سکے۔ اگر تو ملزم کی ڈیوائس میں سے ایسے کوئی شواہد ملتے ہیں کہ یہ آگے پھیلایا گیا ہے، تو پھر ظاہر سی بات ہے انویسٹیگیشن کا دائرہ کار بڑھ جاتا ہے، اور اس دائرہ کار میں وہ تمام لوگ آ جاتے ہیں جنہوں نے اس انفارمیشن کو ریسیو کیا ہوگا، اور وہ تمام لوگوں کو پھر بلایا جائے گا اور ان سے وہ مواد لے کر اس کو ڈیلیٹ کیا جائے گا۔ یہ سب سے پہلا کام ہے اس انویسٹیگیٹنگ ایجنسی کا۔ اس کے بعد دوسرے مرحلے کے اندر وہ تفتیش کرتے ہیں، تفتیش کرنے کے بعد وہ مقدمہ کورٹ میں لے کر جاتے ہیں۔
नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी सिर्फ जो ऐसे मुकदमात को इन्वेस्टिगेट नहीं करता जिसके अंदर सिर्फ डराया धमकाया जा रहा हो, बल्कि वो ऐसे मुकदमात को भी इन्वेस्टिगेट करता है जिसमें मिसाल के तौर पर अगर किसी बच्ची के साथ में या किसी बच्चे के साथ में ज्यादती की गई और उसकी वीडियो रिकॉर्ड कर ली, और वो वीडियो रिकॉर्ड करने के बाद अब उस बच्ची को ब्लैकमेल किया जा रहा है एक रिलेशनशिप बरकरार रखने के लिए, तो जो नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी है वो इन कवानीन के ऊपर और इन मसाइल के ऊपर भी काम करती है, क्योंकि ये कंटिन्यूइंग एक्ट होगा। हालांकि सिर्फ डराने और धमकाने की बात नहीं है, ये जो एक्ट ऑफ रेप है वो एक अलग कानून के अंदर आता है, और डराना धमकाना जो ब्लैकमेल करना है वो एक अलग कानून में आता है। लेकिन चूंकि ये साइबर से रिलेटेड यानी कि इंटरनेट से रिलेटेड एक मामला है, तो उसकी वजह से साइबर क्राइम एजेंसी को ये पावर दिया गया है कि वो उसके अंदर भी आकर अपने मामलात को उन मामलात को इन्वेस्टिगेट कर सकती है। अक्सर खवातीन सिर्फ इसलिए नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी नहीं जाती क्योंकि उनको लगता है कि उनका नाम उछाला जाएगा या उनको कोर्ट में बुलाकर परेशान किया जाएगा। तो उसका तरीका मैंने आपको बता दिया। आपको एक दरखास्त देनी होगी इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को कि आप अपने नाम के साथ नहीं आना चाहती, आप अदालत में नहीं आना चाहती, तो वो अंडर द विटनेस प्रोटेक्शन एक्ट आपके नाम को इस्तेमाल नहीं करेंगे। अगर आपकी बयान की ज़रूरत होगी तो मैजिस्ट्रेट जो है आपका ऑनलाइन बयान रिकॉर्ड करेगा और इंश्योर करेगा कि आपकी आइडेंटिटी थ्रू आउट में द प्रोसेस रिवील ना की जाए। ये कानून के अंदर ये तमाम प्रोटेक्शंस जो हैं वो मौजूद हैं। आई थिंक आई हैव कवर्ड प्रीटी मच एवरीथिंग। इज देयर एनीथिंग दैट आई हैव लेफ्ट, Haya? I think that was fantastic. Okay, thank you. थैंक यू सो मच। आप लोग ने इतना इतना कॉम्प्रिहेंसिव एंड डिटेल्ड तरीके से आपने एक्सप्लेन किया अबाउट एक्सेसिंग आवर राइट्स। आई जस्ट लाइक, मुझे दो तीन सवाल थे, अगर अलाउड है, आई कैन आस्क। सो आप लोग की जो ये कम्युनिटी में जब आप लोग ने इस तरह के आउटरीच किया है एंड ट्राई टू लाइक क्रिएट अवेयरनेस के औरतों को अपने हुकूक पता हो, और हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन भी जो हमें राइट्स देता है, इसमें आपको पुशबैक जब अगर रिसीव हुआ है तो फिर आप लोग ने डील कैसे किया है इसके साथ? पुशबैक तो वक्तन फवक्तन आता है। कभी बार एसोसिएशन से पुशबैक आता है, सबसे क्लासिक एक उनका एक नारा लगता है कभी कभार के ये ऐसी जो तंजीमें होती हैं लीगल हुकूक और कानूनी इमदाद के नाम पे वकीलों की रोज़ी रोटी पे लात मारते हैं, तो पुशबैक की नोयत अलग रही है। सो समटाइम्स इट्स बिन बार एसोसिएशंस, समटाइम्स इट्स बिन ऑपोजिशन साइड पे अगर कोई आ जाता है रिस्पोंडेंट साइड पे जिसके पास ज़्यादा पैसा है, पॉलिटिकल कनेक्शंस हैं, कि इंडिविजुअल केस में अगर हम बात करें, and sometimes it's been from community leaders who are apprehensive because we are not a faith led organization। लगा अगर आपके क्रिश्चियन बिरादरी के साथ काम करना चाह रहे हैं, उनके डिवोर्स लॉज में कुछ तरामीम लाना चाहते हैं जो औरतों को फेवर करेंगे, तो देयर ऑलवेज बी अ सेगमेंट। या अगर आप हिंदू बिरादरी के पास जाके उनकी फोर्स कन्वर्जन के केसेस पे बातचीत करेंगे तो एक एप्रीहेंशन होती है। तो पुशबैक को हैंडल करने की स्ट्रैटेजी जो है वो अलग किस्म की थी। आई थिंक सबसे पहले ये था कि आप उस कम्युनिटी के साथ सॉल्यूशंस को क्यूरेट करें, कम्युनिटी के साथ मिलके बैठें। आई थिंक सबसे ज़्यादा हम सब की जो ट्रेनिंग हुई है वो तभी हुई है जब वी हैव लिसन्ड वेरी हार्डली एंड वेरी पेशेंटली, एंड वी स्पोकन लेस एंड लिसन्ड मोर टू द कम्युनिटी एट हैंड, एंड ओके। उनको शुरू से साथ लेके चलना इन द स्ट्रैटेजी, लेइंग आउट ऑप्शंस इंस्टेड ऑफ कमिंग फ्रॉम अ टॉप डाउन पोजीशन कि हम थोड़े पढ़े लिखे हैं, हम काले कोट पहनने वाले हैं, हमें पता है क्या है। दैट्स बिन वन थिंग। बार के साथ वक्तन फवक्तन हमने ये कोशिश की है कि स्पेशल ट्रेनिंग सेशंस रखें, उनको साथ लेके चलें, उनको पैनल्स में शामिल करें, उनके साथ मिलके काम करें। अभी हमने तकरीबन 1,000 से ज़्यादा वकीलों को वन डे मीडिएशन एडवोकेसी की ट्रेनिंग दी है ताकि एक माइंडसेट बदले कि आपके जो प्रोफेशन का मकसद है वो सिर्फ ये नहीं है कि आप लिटिगेट करें केसेस, आप एक मीडिएटर की हैसियत से भी अच्छा काम कर सकते हैं, और ये एक जरिया ऑफ इनकम भी आपके लिए बन सकता है। मीडिएशन डजंट नीड टू बी फ्री ऑफ ओके। कॉस्ट। ओके।
सो इस तरह 2-3 डिफरेंट स्ट्रैटेजीज हमने अडॉप्ट की हैं, बट इट टेक्स टाइम एंड पेशेंस एंड ऑथेंटिसिटी होनी चाहिए। और अब वो एक दिहाई से ज़्यादा वक्त हो गया, अगर हमने सांगड़ का दफ्तर खोला था 2007-8 में, हमने अब तक बंद नहीं करा वो दफ्तर, राइट। जहाँ जहाँ हमने दफ्तर खोले हैं वहाँ हम अभी तक कोशिश है कि वहीं रहें, कोशिश होती है कि वही टीम रहे, ताकि द हम्म, रिलेशनशिप इज़ वन ऑफ डेप्थ, वन ऑफ सिंसियरिटी। और ऐसा हमें नहीं पहचाना जाए कि एक एनजीओ के ऊपर बड़े बर्डन आजकल होते हैं ना, कि प्रोजेक्ट बिल्कुल। बेस्ड एनजीओ अगर आपकी पहचान होगी तो फिर तो कोई चांस ही नहीं है कि आप काम करें। तो हमने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स किए हैं, बहुत अच्छे पार्टनर्स के साथ किए हैं। एक ट्रेनिंग का प्रोजेक्ट हो जाएगा, कानून ड्राफ्ट करने का प्रोजेक्ट हो जाएगा, लेकिन हमारी जो कोर सर्विसेज रही हैं वो हमने हमेशा कायम करने की कोशिश की है कि हमारा दरवाज़ा लीगल एड के लिए हमेशा खुला रहे, ताकि लोगों की एक ऑर्गेनाइजेशन लेवल की पहचान हो। जिस तरह टीसीएफ का नाम सुन के सबको पता है कि एजुकेटेड चाइल्ड है, या एलआरबी की आंखें हैं, हम ये चाहते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता और पहचान हमारी इस तरह बढ़े कि लीगल एड सोसाइटी के पास आप जाएंगे अगर आपको लीगल एड की ज़रूरत है, लीगल रिप्रेजेंटेशन की ज़रूरत है। और चीज़ें हम करते हैं ऑन द साइड, ऑन द फ्रिल्स, विच आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर सिस्टम लेवल चेंज। So we've tried to stay true to our roots. Farah, do you want to add about how to co-opt the bar and other voices of um, dissent or opposition? Yeah. तो मेंशन की हया के बार की तरफ से तब एक जमाने में काफी रेजिस्टेंस आता था, अभी भी आता है लेकिन उतना स्ट्रांग नहीं रहा है उनका रेजिस्टेंस। आई थिंक थोड़ा सा उन्होंने भी एक्सेप्ट कर लिया चीजें। वो ज्यादातर इन चीजों के ऊपर होता था कि सिर्फ एक इंफॉर्मेशन के लिए बता रही हूँ कि अक्सर कोर्ट्स भी जो है ना वो हेल्प के लिए या असिस्टेंस के लिए लॉयर्स को अपॉइंट कर देते हैं, जिसको हम पॉपर एडवोकेट कहते हैं। तो बार हमेशा से चाहती थी कि ये इख्तियार हमेशा उनके पास रहे और वो अपनी मर्जी से जो है वकला को जहाँ पर एज अ प्रॉपर अपॉइंट कराना हो वो अपॉइंट कराएं, चाहे वो एक कॉम्पिटेंट लॉयर हो या ना हो। तो उनकी बस उनका आई थिंक उनका जो रिजर्वेशन हमेशा लीगल एड सोसाइटी से रहा है वो ये रहा है कि ये लोग जो है एक मेजर चंक ऑफ लिटिगेशन ले जाते हैं विदाउट इवन रियलाइजिंग कि जिन लोगों को हम रिप्रेजेंट करने के लिए आ रहे हैं ये वो लोग हैं जिनको कोई रिप्रेजेंट नहीं करना चाहेगा। मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि कोई भी वकील पूरे सिंध के अंदर जो केसेस हम चलाते हैं, जिस मैग्नीट्यूड के ऑफेंसेस हम हैंडल करते हैं और जो सेंसिटिविटी रिक्वायर होती है, इस तरह का कोई भी वकील फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसमें आई थिंक हमारे क्लाइंट को फोटोकॉपी की भी कॉस्ट नहीं बेयर करनी पड़ती, वो भी हम हमारा लॉयर खुद करवा के जो है वो सारी चीजें उनको हमारा मुहैया करता क्लाइंट है। 500 रुपये भी नहीं दे सकता ना, तो 500 फिर रुपये भी नहीं इट्स दे नॉट सकता। वायबल। एग्जैक्टली। तो ऐसे किसी बंदे को कोई भी बार का वकील रिप्रेजेंट नहीं करना चाहेगा, उनकी कोई प्रायोरिटी नहीं है ये। लेकिन मेरे ख्याल से बस वो जब लीगल एड ने ये काम करना शुरू किया और ज्यादातर जो विक्टिम्स होते हैं सेक्सुअल अब्यूज एंड वायलेंस के या डोमेस्टिक अब्यूज के, जो एक्चुअल जेन्युइन और बहुत सिवियर किस्म के केसेस होते हैं, ये वो कम्युनिटी होती है जो बहुत ज्यादा फाइनेंशियली, नॉट ओनली फाइनेंशियली वनरेबल होती है, बल्कि ये सोसाइटी के अंदर भी एक ऐसी माइनॉरिटी से निकल कर आ रहे होते हैं जिनको कोई रिप्रेजेंट नहीं करना चाहता इनके लिए। बिल्कुल। तो जब लीगल एड इनके लिए खड़ा होना शुरू हुई तो बेंचेस की तरफ से एक बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्स देखने के लिए मिला। आज भी अगर हाई कोर्ट में या किसी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर मैं लीगल एड के केस में अगर खुद चली जाती हूँ, मैं अभी हाई कोर्ट में एक मैटर है जिसमें मैं खुद जा रही हूँ, वो 9 साल की बच्ची का रेप केस है। तो जब मैं खुद खड़ी हुई तो बेंच को लगा कि थोड़ा सेंसिटिव मैटर है कि वो खुद आ गई हैं अपील चलाने के लिए। तो उन्होंने पूरे टाइम जो उनकी तवज्जो थी और जो जिस तरह से वो उसको हैंडल कर रहे थे और जिस सेंसिटिविटी के साथ उसको हैंडल कर रहे थे, आई थिंक वहां पे थोड़ा बार आई डोंट वांट टू यूज द वर्ड, बट मुझे लगता है कि वो थोड़ा सा इनसिक्योरिटी जो आती है वो वहां से आती है। लेकिन वो इस चीज को नहीं रियलाइज करते कि एट द एंड ऑफ द डे जो जिस चीज के लिए हम खड़े हैं, चाहे वो बार्स हो या दूसरे लॉयर्स हो या एलएएस हो, हम तमाम लोग एक्सेस टू जस्टिस के लिए खड़े हैं, हम उन लोगों के लिए काम कर रहे हैं जिन तक इंसाफ पहुंचाना बहुत जरूरी है। दूसरा जो हर्डल मुझे लगता है जो हमें फेस करना पड़ता है सिस्टमैटिकली, वो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के साथ में कभी कभी हमें प्रॉब्लम्स जो है वो फेस करने पड़ते हैं, क्योंकि देखें, जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं वो भी आपकी सोसाइटी का हिस्सा है। तो जो आपकी सोसाइटी के मिसकॉन्सेप्शंस हैं, जो उनकी पेट्रियार्कल सोच है, जो उनको लगता है कि घरों में जो चीजें होनी चाहिए वही चीजें लेकर और वही बायसेस लेकर वो आगे विक्टिम्स को भी देखते हैं। तो जब हम तशद्दुद के मामलात या चाइल्ड मैरिजेस के केसेस के अंदर जाते हैं तो जनरली एक रुझान जो अब काफी बदल भी रहा है,
थैंक्स टू LAS जितनी हम ट्रेनिंग्स करवा रहे हैं सेंसिटिविटी की और जितना हम उनको समझाने की कोशिश कर रहे हैं इन चीज़ों के ऊपर, लेकिन अभी भी एक आध दफ़ा ऐसा हो जाता है कि आप किसी ऐसे पुलिस वाले से मिल जाते हैं जिनको लगता है कि कुछ भी गलत नहीं है इसके अंदर, तो फिर वो जो एक एक बैटल होती है ना कि उनको एक्सप्लेन करना उस ग्रास रूट लेवल के ऊपर जाके, बिकॉज़ उनको ये यकीन दिलाना पड़ता है कि देखिए हम एक ही शख्स के लिए खड़े हुए हैं, विक्टिम के लिए। तो आई थिंक ये जो 2-3 चीज़ें हैं जो हमें फेस करनी पड़ती हैं। उसके अलावा हमारे जो वकील हैं अल्हम्दुलिल्लाह दे आर वेरी वेल ट्रेन्ड, दे आर वेरी वेल इक्विप्ड विद द राइट नॉलेज, दे नो हाउ टू कंडक्ट देमसेल्व्स, दे नो हाउ टू हैंडल देमसेल्व्स इन कोर्ट। अगर उनको क्रिटिसिज़्म आता भी है तो वो बहुत प्रोफेशनल तरीके से उसको फेस करते हैं। एक जो खूबसूरती है LAS की, मैंने एलियस के साथ तब भी काम किया था जब मैं लॉ स्टूडेंट थी, तो नासिर साहब ने मुझे बहुत इंस्पायर किया था, वो मेरे टीचर भी थे। तो एक जो मुझे खूबसूरती लगती है इस ऑर्गेनाइजेशन की वो ये लगती है कि अगर बात एलियस के ऊपर आती है, तो वो चाहे एलियस में काम करने वाला पियन हो या एलियस के CEO लेवल के ऊपर लोग हैं, वो उसको बहुत पर्सनली लेते हैं और हम कोशिश करते हैं कि इदारे के ऊपर या इदारे की रेपुटेशन के ऊपर कोई बात ना आए। तो वो जो एक सिचुएशन आपने कहा ना कि एक प्रॉब्लम या एक कॉन्फ्लिक्ट वाला आता है, तो उस कॉन्फ्लिक्ट को माशाल्लाह से ट्रेन हैंडल करने के लिए जो LAS का जो भी स्टाफ है वो बहुत अच्छे तरीके से ट्रेंड है, उनको पता है कि उस कॉन्फ्लिक्ट को किस तरह से हैंडल करना चाहिए। That thank you so much again. आप लोग के your knowledge and sharing is so vast and comprehensive. I also had like one more question. As with like हमारी जो society है, I think कि patriarchal mindsets और misogyny उसका पहला part है, and उसके बाद the law comes into action, right? And then like किस तरीके से लीगल एड सोसाइटी ने ये वाले बैरियर्स ओवरकम किए हैं, बिकॉज अगर लॉ के प्रोफेशन में ही विमेन लॉयर्स की तरफ मिसोजिनी होगी, हाउ आर दे गोइंग टू एक्सेस टू राइट्स कैसे बढ़ेगा जब अगर कोई ग्रुप ऑफ पीपल बिलीव करता है कि एक सर्टेन ग्रुप ऑफ पीपल के पास उनके हुकूक ही नहीं होने चाहिए. That's where the training component comes in. And we've been working for years. We started off with gender sensitization trainings for judges, magistrates, those leading the session courts. Then we wanted to focus, अगर जेंडर बेस्ड वायलेंस कोर्ट्स की यूनिवर्स को लिमिट ले लें, इन सबको 100% ट्रेन कर दें. अब सबको तो आप ट्रेनिंग नहीं दे सकते ना. फिर आपके जो आईओज हैं, जो सिंध में अब SSIOUs हैं, जो स्पेशल तैनात किए गए हैं रेप केसेस के लिए फॉर एग्जांपल, तो वो थाउजेंड्स में कितने 100 हैं, उन्हीं सबको ट्रेन कर दिया जाए, राइट. सो ऑल्दो पीपल आर वेरी स्केप्टिकल अबाउट ट्रेनिंग, हम ट्रेनिंग को नंबर 1 साइंटिफिकली लेते हैं. दूसरी बात, वी वांट टू नैरो इन एंड वर्क विद द स्पेशलाइज्ड प्रोसिक्यूटर्स, स्पेशलाइज्ड जजेस, स्पेशलाइज्ड आईओज, कि पहले इनको एक बेसलाइन पे हम लेकर आए. सबकी जहन हम नहीं बदल सकते. हमने पहले एक रिकमेंडेशन की थी कि जब जजेस अपॉइंट होते हैं तो उनके इंटरव्यू में एक दो हिडन क्वेश्चंस ऐसे हों जिससे उसका जेंडर बेस्ड बायस जो है वो वाजे तौर पे सामने आए. तो आप एटलीस्ट हायरिंग तो साफ और शफाफ कर दो ना, कि पीपल विद अ लॉट ऑफ बैगेज ना आए. अब जो बेंच पे हैं वो बेंच पे हैं. सो वी बीन वर्किंग विद ऑल जुडिशियल अकेडमीज, फेडरल, KP, पंजाब, सिंध, मोर ऑफ कोर्स बिकॉज वी आर बेस्ड हियर. We trained hundreds of judges, more than 300-400 judges. In-depth trainings भी की हैं, 5 दिन की trainings की हैं, to get them to look at the role of a boy and a girl, marriage expectations, all of that. And then to get them to take on issues like consent, marital rape, things like that. Really tough issues where maybe 1 or 2 aha moments happen in their heads and they carry that with them. But we've received great feedback. Judges have reached out to our lead trainers telling them, I'm just looking at things differently. I'm thinking about my language in my judgments differently. I'm trying to avoid this now because I can see the unintended consequences of it. So those little snippets of individual level change motivates us to do this. Is it our job to be doing it, to be filling in this gap? Of course not. But we're doing that right now. तो इंस्टीट्यूशनल लेवल बायसीज को रूट आउट करने में जो स्ट्रक्चरल हैं वो तो बहुत अरसा लगेगा, लेकिन हम ये नहीं कर सकते एज एन इदारा कि हम बस लीगल एड दें और रिप्रेजेंटेशन दें और सिस्टम के इन फ्लॉज को even if it's like a drop's worth of effort वो ना करें. So I think the point I'm trying to make is that training is very underrated, but it does go a long way. We approach it scientifically with pre and post assessments, and we try to re-engage those people after a few months, after a few years, to see the changes. We record that impact,
And people are becoming very apprehensive. When done right, training does have tremendous potential, and वो हमारे allies and champions हो जाते हैं of this cause. आई एम नॉट बिल्कुल सेइंग कि 99% ऑडियंस जो है वो उसका जहन बदल जाएगा, एक कोई ऐसी मैजिकल ट्रेनिंग नहीं होती, बट it's needed at all levels. It's needed at the DIG level, at the high court level भी judges को training की ज़रूरत है. Sometimes you find the most powerful people sitting on these seats with so much baggage when it comes to gender. But हर institution में, and I think justice needs to have wider touch points. एक औरत की ज़िंदगी में मदरसा का हिस्सा है, स्कूल का हिस्सा है, हस्पताल एक हिस्सा निभा रहा होता है, तो इन सब सेक्टर्स को लेके आपने चलना है. They're all holding women back in some way or the other. Yeah, for sure. Yeah. Thank you so much. This was extremely informative, and we